सुबहान अल्लाह, 6 इमाम जिन पर सब मुत्तफिक थे, फिर गैबत, फातिमी खिलाफत, हसन सबा का अलमौत और आखिरकार आगा खान अव्वल। क्या ये सफ़र आपने कभी सुना? अभी सुनिए एक ऐसा तारीखी राज जो दिल को झंझोड़ देगा। माशाअल्लाह, ईमान, फ़लसफ़ा और कुर्बानी का एक सिलसिला, नज़ारे इस्माइली इमामत की दास्तान। बस 15 मिनट में जानिए वो अबवाब जिनमें तारीख और रूहानियत मिलती है। एक गायब इमाम, खुफिया दाई, फातिमी रोशनी और एक किला जो तारीख बदल गया। वाह! आज की नशस्त में हम इन 7 अबवाब का मुख्तसर मगर दिल छू लेने वाला सफ़र करेंगे। शुरू करते हैं, सुने और कह उठें सुभान अल्लाह। नज़ारे इस्माइली इमामत, गैबत से आगा खान अव्वल तक, एक रूहानी व तारीखी सफ़र, एक खुफिया सिलसिला, 7 अबवाब, नज़ारे इस्माइली इमामत की मुख्तसर कहानी। आज का हमारा पॉडकास्ट बहुत दिलचस्प होने वाला है। दिमाग की खिड़कियों को खोलकर तैयार रहें, क्योंकि शुरू होने वाला है धमाकेदार पॉडकास्ट को स्किप किए बगैर आखिर तक ज़रूर सुनें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू एंड या अली मदद। सामीन कराम, इस्माइली पॉडकास्ट में खुशामदीद। इस इल्मी और रूहानी नशस्त में आज हम निज़ारी इस्माइली इमामत की तारीख़ के सफ़र पर चल निकले हैं। एक ऐसा सफ़र जो सिर्फ तारीख़ नहीं बल्कि ईमान, फ़लसफ़े और रूहानियत की गहराइयों से जुड़ा है। आज हमारे साथ हमेशा की तरह हैं मोहतरम आमान सागर साहब। अस्सलामु अलैकुम आमान साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फातिमा, मौला अली मदद, माशाअल्लाह, बहुत खूबसूरत तारुफ। वाकई ये मौजू ऐसा है कि जब भी इस पर गुफ्तगू हो, दिल के अंदर इल्म की रोशनी और रूह में सुकून उतरता महसूस होता है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। तो आइए आगाज़ करते हैं। निज़ारी इस्माइली इमामत की इब्तिदा कहाँ से होती है? बहुत खूबसूरत सवाल फातिमा। ये कहानी 7 अबवाब पर मुश्तमिल है। पहला बाब है पहले 6 इमामों का दौर था। यानी ये वो दौर था जब दीन अपनी खालिस सूरत में मुआशरत में सांस ले रहा था, लेकिन साथ ही सियासी इख्तिलाफात ने सर उठाया। बहुत खूब फातिमा, ये कहानी 7 अबवाब पर मुश्तमिल है। पहला बाब है पहले 6 इमामों का दौर। इमाम अली, इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाक़िर और इमाम जाफ़र सादिक। ये वो मुक़द्दस हस्तियां हैं जिन पर इस्ना अशरिया और इस्माइलिया दोनों का ईमान है। ये दौर इस्लाम का इब्तिदाई सुनहरा दौर है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, खिलाफत राशिदा और फिर उम्वी हुकूमत का ज़हूर। यानी ये वो दौर था जब दीन अपनी खालिस सूरत में मुआशरत में सांस ले रहा था, लेकिन साथ ही सियासी इख्तिलाफात में सर उठाना शुरू कर दिया था। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया फातिमा। यही वो वक्त था जब अहले बैत अलैहिस्सलाम को एक तरफ रूहानी मुकाम हासिल था और दूसरी तरफ सियासी दबाव। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के ज़माने में अब्बासी इनकलाब बर्पा हुआ। अब्बासियों ने उमवियों को गिराया, मगर अफसोस अलवियों यानी सादात से उन्हें हमेशा ख़तरा महसूस होता रहा। वही सादात जिनका रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खूनी रिश्ता था, उनके लिए ज़मीन तंग कर दी गई। मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने उम्र का बड़ा हिस्सा कैद में गुजारा और बगदाद में शहीद हुए। इन्ना लिल्लाह। और दूसरी तरफ इमाम जाफ़र सादिक के बड़े बेटे इस्माइल का मामला पेश आया, जिसने शिया जमातों के दरमियान इख्तिलाफ पैदा कर दिया। क्या मैं दुरुस्त कह रही हूँ? जी फातिमा, बिल्कुल। शिया जमात 2 हिस्सों में बट गई। एक ने इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम को इमाम माना, जो बाद में इस्ना आशरी कहलाए। दूसरों में इस्माइल के बेटे मोहम्मद बिन इस्माइल को इमाम माना और वही इस्माइली बने। यही इस्माइली इमामत का दूसरा बाब है, दौरे गैबत का आगाज़, जिसे इस्माइली तारीख़ में दौरे सतर कहा जाता है। तारीख़ में दौरे सतर 2 गुजरे हैं, दौरे सतर अव्वल और दौरे सतर दोयम। वाह, कितना गहरा तारीखी मोड़ है। क्या ये वही दौर है जब इस्माइली इमाम सलामिया यानी शाम के इलाके में खुफिया तौर पर मुकीम रहे? जी हाँ, मोहम्मद बिन इस्माइल से लेकर इमाम अब्दुल्लाह अल महदी तक तकरीबन 150 साल तक इमाम गैबत में रहे। ये दौर अब्बासी खिलाफत के उरूज का ज़माना था। इल्म, फ़लसफ़ा और मंतक की दुनिया में यह सुनहरा दौर था। इसी ज़माने में बसरा में इख्वानुस्सफ़ा नामी फ़लसफ़ी गुरोह उभरा। ये वो लोग थे जो इल्म को रूह की तत्हीर का ज़रिया समझते थे, रियाजी, मौसीकी और फ़लसफ़े को इबादत का दर्जा देते थे।
ان کے رسائل نے بعد کے اسماعیلی فلسفے پر گہرا اثر ڈالا۔ ارے واہ، کیا خوبصورت تعلق ہے فلسفے اور روحانیت کا۔ سبحان اللہ، علم یہاں عبادت بن گیا۔ بالکل، اور جب عباسی خلافت کمزور ہوئی تو اسماعیلی 12ویں امام عبداللہ المہدی علیہ السلام غیبت سے ظاہر ہوئے۔ دور سطر ختم ہوا، دور ظہور شروع ہوا۔ امام مہدی علیہ السلام نے اعلان کر دیا، امام مہدی ظہور ہو گئے۔ اسی وقت تونس پہنچے اور فاطمی خلافت قائم کر دی۔ یہ نظاری تاریخ کا 30واں باب ہے، دور فاطمی خلافت۔ واہ امان ساگر، اس کا مطلب امام مہدی کا ظہور کب کا ہو چکا ہے؟ اسماعیلی تاریخ میں فاطمی خلافت یعنی وہ دور جب قاہرہ، جامعہ الازہر اور علوم کی روشنی پورے عالم اسلام میں پھیلی۔ ماشاء اللہ فاطمہ، درست کہا۔ فاطمی خلفاء نہ صرف حکمران تھے بلکہ علم و حکمت کے امام بھی۔ وہ آل رسول تھے، اصلی اہل بیت۔ واہ بہت خوب۔ جامعہ الازہر اسی دور میں بنی۔ اسماعیلی دائیوں نے علم اور شاعری کے ذریعے دین کی دعوت دی۔ سندھ، ملتان اور ہند تک یہ پیغام پہنچا۔ اسماعیلی گنان، مذہبی شاعری کا وہ خوبصورت سلسلہ، اسی دور کی پیداوار ہے۔ واہ، یعنی دین کو مقامی زبان میں محبت کے لہجے میں سمجھانے کا آغاز بھی اسی تحریک نے کیا۔ کتنی دور رس حکمت تھی۔ جی بالکل، یہی وہ روح تھی جس نے اسلام کے دل میں تنوع اور حسن پیدا کیا۔ لیکن اسی دور میں ایک الگ تحریک اٹھی، کرامتہ کی تحریک۔ یہ لوگ اس فاطمی امام سے الگ ہو گئے اور شدت پسندی کا راستہ اختیار کیا۔ یہی وہ گروہ تھا جس نے مکہ معظمہ پر حملہ کیا اور حجر اسود کو اپنے ساتھ لے گئے۔ لا حول ولا قوت، یہ تو انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، لیکن سبحان اللہ، فاطمی خلافت نے پھر بھی علم اور امن کا چراغ بجھنے نہیں دیا۔ بالکل، اسی دور میں ایک درویش، مفکر اور شاعر پیدا ہوا، ناصر خسرو رحمۃ اللہ علیہ۔ انہوں نے مصر میں امام سے ملاقات کی اور پھر ایران و پامیر تک دعوت اسماعیلیت کو پھیلایا۔ ان کے اشعار، فلسفہ اور دعوتی قوت نے اسماعیلیت کو نئی روح دی۔ واہ، کیا حسین تذکرہ ہے۔ ناصر خسرو کے کلام میں معرفت کا سمندر ہے۔ تو پھر نظاری اسماعیلی امامت کا اگلا باب کب شروع ہوتا ہے؟ یہ چوتھا باب ہے، نظاری شاخ کا ظہور۔ امام المستنصر باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے بعد ان کے 2 بیٹوں میں اختلاف ہوا۔ المستعلی کے ماننے والے بہرا کہلائے اور نزار کے ماننے والے نزاری۔ نزار کے پیروکاروں میں ایک عظیم دائی پیدا ہوا، حسن بن صبا۔ اس نے ایران کے پہاڑی علاقے علموت میں قلعہ بنایا اور وہاں سے ایک منظم مگر خفیہ تحریک چلائی۔ ان کے پیروکار فدائی کہلاتے تھے۔ افسوس، تاریخ نے انہیں حشیشین کا نام دیا، حالانکہ وہ علم، عقیدہ اور قربانی کے مسافر تھے۔ کتنی غلط فہمیاں تاریخ نے پھیلائیں۔ کیا حسن بن صبا بھی امام نزار علیہ السلام کے دائی تھے؟ جی ہاں، ان کا امام سے خفیہ رابطہ تھا۔ ان کی حکومت محدود علاقے تک تھی، مگر ان کے فدائیوں کا حوصلہ بے مثال تھا۔ انہوں نے ظلم کے مقابلے میں قربانی کا نظریہ دیا۔ یہی وہ دور تھا جس نے نظاریوں کو پہچان دی، علم، وفاداری اور رازداری کا امتزاج۔ سبحان اللہ۔ اور پھر ہلاکو خان کے ہاتھوں الموق کا قلعہ گرا دیا گیا۔ کیا یہی 5واں باب ہے؟ جی یہی۔ ہلاکو خان کے حملے نے اسماعیلی مرکز تباہ کر دیا، مگر ایمان کی شمع بجھی نہیں۔ اماموں نے خفیہ طور پر اپنے سلسلے کو جاری رکھا۔ یہ دور کئی صدیوں پر محیط ہے، مغل، صفوی اور عثمانی عہد تک۔ اسی زمانے میں ہندوستان میں اسماعیلی دعوت نے نئی جان پائی۔ پیر صدر الدین، حسن کبیر الدین جیسے دائیوں نے اسماعیلیت کو گجرات، کاٹھیا واڑ اور سندھ تک پھیلایا۔ ماشاءاللہ، کیا حسین نام ہے، کیا روحانی محنت تھی، اور پھر آہستہ آہستہ ہم جدید دور میں داخل ہوتے ہیں، درست؟ بالکل، یہی چھٹا باب ہے۔ ایران میں صفوی حکومت کے بعد قاجار بادشاہی آئی۔ اسی دور میں 46ویں امام حسن علی شاہ تشریف لائے، جنہیں قاجار بادشاہ نے اپنی بیٹی سے بیعہ دیا اور لقب دیا آغا خان۔ یوں وہ آغا خان اول کہلائے۔ یہ نظاری اسماعیلی تاریخ کا نیا آغاز تھا، ایک نئے سفر کی پہلی روشنی۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت انجام۔ یعنی صدیوں کی امامت، علم، قربانی اور ایمان کا سفر اب جدید زمانے میں داخل ہوا۔ جی فاطمہ، یہ امامت صرف ماضی کی داستان نہیں، یہ آج بھی انسانیت، علم اور خدمت کا پیغام لیے ہوئے ہے۔ ماشاء اللہ، واہ سبحان اللہ،
آج کی گفتگو دل کو روشنی سے بھر گئی۔ سامعین کرام، نظاری اسماعیلی امامت کے یہ سفر ہمیں یاد دلاتا ہے کہ تاریخ صرف ماضی نہیں، یہ ہماری روح کی میراث ہے۔ بہت خوب فاطمہ، اللہ ہمیں علم و بصیرت کے اس نور سے منور رکھے، آمین۔ اس لیے تاریخی پس منظر کو دیکھتے ہوئے اسماعیلیوں کو بے شمار ناموں سے یاد کیا جاتا ہے۔ شیعہ امامی اسماعیلی نظاری آغا خانی۔ واہ، اتنا دلچسپ نام، واہ بہت خوب فاطمہ۔ سامعین، یہ تھا ہمارا آج کا پوڈ کاسٹ۔ امید ہے پسند آیا ہوگا۔ اگلی نشست میں اسماعیلی تاریخ کی گہرائیوں میں ایک نیا باب کا خلاصہ بیان کریں گے۔ اگر آپ اسماعیلی تاریخ کے چینل پر نئے ہو تو چینل سبسکرائب کریں، بیل آئیکن بھی پریس کریں، اور لائک شیئر ضرور کریں، اور کامنٹ سیکشن میں ایک اچھا سا کامنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے ضرور دیں۔ اگلے نشست تک اپنے اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔ اللہ نگہبان۔